بات کی، ایک سیاسی مارچ مولانا فضل الرحمان صاحب کر رہے ہیں، اس میں بھی جو رسیدیں کٹ رہی ہیں، چندہ لے رہے ہیں، وہ ناموس رسالت کے اور ختم نبوت کے نام پہ لے رہے ہیں. اب انہیں معاملات میں اگر اس طرح کی چیزوں کا استعمال کرنا کس حد تک شریعت کے مطابق، اور کیا مولانا فضل الرحمان کا سیاسی معاملے میں ختم نبوت کو انوالو کرنا شریعت کے مطابق ہے یا اس کے خلاف ہے؟ دیکھیں جی، پوری دنیا بھی دیکھ رہی ہے، پاکستان کے عوام بھی دیکھ رہے ہیں کہ کس لیڈر نے یہ بات کہی ہے کہ جو شخص میرے نبی کو آخری پیغمبر نہیں مانتا وہ مسلمان نہیں ہے. میری درخواست ہوگی مولانا فضل الرحمان صاحب سے کہ وہ بھی بلاول صاحب سے بھی اسی طرح کا جملہ کہلوائیں، محترم مریم نواز صاحبہ سے بھی اس طرح کا جملہ کہلوائیں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ ان کے مذہبی رہنما ہیں. میں الحمدللہ پاکستان تحریک انصاف کا اگر مذہبی رہنما ہوں تو میں اپنا حق ادا کر رہا ہوں. محترم خان صاحب نے عمر جیسے لا کی بات کی، الحمدللہ یہ نعرہ میں نے ان کو کہا اور انہوں نے دیا. مدینہ جیسی ریاست کی بات ہوئی، یہ مجھے اعزاز حاصل ہے کہ میں نے یہ کہا اور خان صاحب نے یہ نعرہ دیا. ہم انشاءاللہ العزیز اپنا دینی اور فریضہ ادا کر رہے ہیں. محترم عمران خان صاحب کی طرف سے دین کے جو معاملات ہیں، اگر میں ان کے ساتھ ان کے دین کے حوالے سے اگر ان کی رہنمائی کر کے اچھی باتیں عوام کے سامنے آتی ہیں تو اسی طرح باقی دینی جماعتوں پر بھی لازم ہے کہ جن جن سیاسی جماعتوں کے ساتھ وہ چل رہے ہیں ان کے بھی لیڈروں کو کہیں کہ اس طرح کا جملہ کہیں. ہمیں 3 دن تک انتظار رہے گا مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف سے بھی، بلاول صاحب کی طرف سے بھی، مریم نواز صاحبہ کی طرف سے بھی، کہ ان کی طرف سے یہ جملہ آنا چاہیے کہ جو شخص میرے نبی رحمت کو آخری پیغمبر نہیں مانتا وہ مسلمان نہیں ہے، مسلمان نہیں ہے، مسلمان نہیں ہے. اچھا مفتی صاحب، آپ پہلے تو یہ بتائیں کہ آپ نے کہا کہ آپ کی جماعت